السلام علیکم تمام دوستوں کو ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید۔ دوستو ترکی اور سوریہ میں زلزلہ تھا، اللہ ان پر اپنا رحم کرم کرے۔ جس میں دوستو یہ آپ لوگ ایک ویڈیو دیکھ رہے ہو، یہ ایک جوان ہے، یہ پتہ نہیں بلڈنگ کے کون سے فلور میں رہ رہا تھا اور اب کون سے ملبے کے نیچے ہے، لیکن اس نے ملبے کے نیچے سے ایک ویڈیو ریکارڈ کی ہے۔ ما بعرف اذا بدي اموت اضل عايش، ولكن انتوا شايفين الحمد لله على كل شيء. اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. ما بعرف اذا رح اموت اضل عايش، ولكن اذا هذا الفيديو نزل انا الحمد لله طلعت عايش. ما بعرف انا اوصف لكم الشعور الا واحد يعيشه. عشت الشعور انه يعني كنت تحت الانقاض، انتوا شايفين حاليا هاي تحت الانقاض والناس يعني اكثر من يمكن عيلتين ثلاثة اربع عيال، نحن وعيلتك سمعانين والجيران تبعتنا. الله يعين هزة ارضية حرفيا ما بعرف شو بوصف لكم. رجعت ما شاء الله، اس کا حوصلہ دیکھے، ابھی بھی اس کا حوصلہ جو ہے پس نہیں ہوا ہے۔ ساتھ میں آپ لوگ حدید بھی دیکھ رہے ہو کہ حدید بیڈ کے اندر گئے اور اس کو اللہ نے بچایا ہے۔ یہ بھی دوستو کتنے ملبے کے نیچے ہے یہ اللہ کو معلوم ہے، لیکن اس نے ویڈیو ملبے کے نیچے سے ریکارڈ کی ہے۔ دوستو ایک اور ویڈیو ہے، اس میں ایک بزرگ ہے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، پتہ نہیں کتنے گھنٹوں سے اس ملبے کے نیچے ہے۔ در بھی اب شرمایا ہوگا کہ کس کو میں ہو رہا ہوں۔ یہ بزرگ جو ہے دوستو تقریباً اس کا آدھا جسم ملبے کے نیچے ہے، نماز کا وقت ہے اور یہ نماز کا پوچھ رہا ہے، تو ساتھ میں جو اس کے بتیجے کڑے ہیں وہ کہہ رہے کہ آپ اسی جگہ میں نماز پڑھے، جب تک رسکی والا نہیں آتے آپ کو رسکو نہیں کیا جاتا۔ تو وہ کہتا ہے کہ میرا عضو نہیں ہے۔ ادھر سے اس کے جو رشتہ دار ہے وہ بولتا ہے کہ آپ ایسے ہی نماز پڑھیں، آپ کا عذر انشاءاللہ آپ کا اللہ نماز جو ہے وہ قبول کرے گا۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں پر اپنا رحم و کرم کرے۔ الله يسعدك عمي، صلي بمكانك. وين مكان هين؟ ايه خلاص مثل ما انت مثل ما انت، بس تجيب لك البطانيه احسن عد البطانيه بس تتوضا يا اخي، تحط لك على القليله هاي لو تحطها وساده تتلف بيها شوي اتوضا واصلي. يا مثل ما انت مثل ما انت صلي مثل ما انت يا انت تعرف هدومنا صارت وسخه. طيب ما يضر ما يضر، معذور معذور انت عمي، معذور يا ابو انت معذور. هسه انت شويه نوب ان شاء الله نطالعك وتتوضى وتصلي وما بيك شيء. يلا قول يلا، هاك ترى عدي لك البطانيه. لا تصلي سعود، تصلي قضى، لا تصلي تصلي قضى يا عمي.